بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہندوستان میں مسلمانوں پر آئے روز الزام لگائے جاتے ہیں, کبھی یہ کہ ہماری گائے ماتا کی بے حرمتی کی ہے, اور کبھی یہ کہ مسلمان لڑکیاں ہندو لڑکیوں کو بہلا پھسلا کر مسلمان لڑکوں سے شادی کروا رہی ہیں. حالانکہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے, وہ اپنی مرضی سے شادی کرتی ہیں. آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں, جس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہندو جوڑے کی شادی ہے اور اس دوران وہاں کیا ہوا. ذرا آپ اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجیے. اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب ان کی شادی تھی دونوں ہندو تھے, اسی دوران اس لڑکی کی ایک مسلم دوست آ جاتی ہے, وہ کیسے خوشی کا اظہار کرتی ہے آپ نے اس ویڈیو میں ملاحظہ کیا. دوستو یہ بات غلط ہے کہ ہندوستان میں مسلمان ہندوؤں کی لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں اور شادی کر لیتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں, وہاں پر موجود لڑکے اور لڑکیاں اپنی مرضی سے شادی کرتی ہیں. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور